वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुख्तलिफ सियासी जमातों के फ्लोर लीडर से कहा है कि एहतजाजी किसानों को ज़रई क़वानीन के बारे में हुकूमत की तरफ से की गई पेशकश अब भी बरकरार है और वो बातचीत के लिए महज एक फ़ोन कॉल की दूरी पर हैं। यौम जमहूरिया को कौमी दारुल-हुकूमत के बाद हिस्सों में तशद्दुद के चंद दिन बाद वज़ीर-ए-आज़म ने यह बात कही। बजट सेशन के पुरसुकून इनेकाद के लिए हुकूमत की जानिब से तलब करदा रिवायती कुल जमाती इजलास में इन कायदीन से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने अपोजिशन लीडर्स के हवालों का जवाब दिया और कहा कि कानून अपना काम करेगा। एहतजाजी किसान लीडर्स ने महात्मा गांधी की बरसी के मौके पर दिल्ली की सरहदों पर एहतजाज के मुख्तलिफ मुकामात पर एक रोज़ा भूख हड़ताल की। इस दौरान ज़रई क़वानीन के खिलाफ किसानों के एहतजाज में शिद्दत पैदा हो गई है और मगरबी उत्तर प्रदेश से किसानों की बड़ी तादाद एहतजाज की तायीद में आ रही है। दिल्ली, मेरठ, शाहजहांपुर, गाजीपुर में कई किसान जमा हुए हैं। ये एहतजाज का एक नया मरकज़ बन गया है जहाँ यूनियन लीडर्स ने इदा किया कि एहतजाजी पंजाब और हरियाणा से सिंगो और टुकड़ी सरहदों की तरफ बढ़ रहे हैं। 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली के दौरान तशद्दुद के बाद एहतजाजी किसानों की तादाद में इजाफा हो रहा है। इंतजामिया चौकस है और सिंगो, गाजीपुर, टुकड़ी और मुतसिल मुकामात पर इंटरनेट को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। हरियाणा में भी 14 अजला में इंटरनेट मुअत्तल किया गया। नीम फौजी दस्तों और फसाद रोकने से मुतालिक पुलिस के बशमूल सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़ी तादाद में मुतय्यन किया गया है। चीफ मिनिस्टर मगरबी बंगाल और तृणमूल कांग्रेस सदर ममता बनर्जी को असेंबली इंतखाबात से पहले एक और बड़ा झटका लगा है। राजीव बनर्जी समेत 5 साबिक तृणमूल कांग्रेस लीडरों ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। राजीव बनर्जी ने हाल ही में तृणमूल कांग्रेस छोड़ दी थी। इनके साथ रुकने असेंबली प्रवीण घोषाल और वैशाली हावड़ा के साबिक मेयर रतन चक्रवर्ती एक खुसूसी तैयारे से दिल्ली पहुंचे और बीजेपी के साबिक लीडरों से मुलाकात की। पंजाब ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन नामी एक NGO का कहना है कि यौम जमहूरिया की किसान परेड में शिरकत के लिए पंजाब से आए 100 से ज़ायद किसान लापता हैं। लाल किले पर पेश आए पुरतशद्दुद वाक़े के बाद से 100 से ज़ायद मुजाहिरीन लापता हो चुके हैं। आज तक की वेबसाइट के मुताबिक ताहाल पुलिस के जरिए सिर्फ 18 किसानों की गिरफ्तारी की तस्दीक की गई है, लेकिन बाकी किसानों के बारे में कोई इत्तला नहीं है। किसानों के इस तरह से लापता हो जाने की वजह से इनके अहल खाना को शदीद परेशानी लाहक है। जैश-उल हिंद ने दिल्ली में इजरायली सिफारत खाने के सामने हुए हमले की जिम्मेदारी ली है। मुबैना तौर पर मैसेजिंग ऐप टेलीग्राम के मैसेज के जरिए इसकी तस्दीक का दावा किया जा रहा है। इस मैसेज में कहा गया है कि ताकतवर तरीन अल्लाह की मेहरबानी और मदद से जैश-उल हिंद के फौजी दिल्ली के एक हाई सिक्योरिटी इलाके में दरअंदाजी करने और IED हमले को अंजाम दे पाए। ये हमलों के एक सिलसिले की शुरुआत है जो अहम हिंदुस्तानी शहरों को निशाना बनाएगा और हुकूमत हिंद के जरिए किए गए मजालिम का बदला लेगा। वहीं दिल्ली में इजरायली सिफारत खाने के पास हुए मामूली IED धमाके के बाद धमाके के लिए इस्तेमाल किए गए धमाका खैज मवाद की दोबारा जाँच की गई। ज़राए ने कहा कि जाँच में सामने आया कि डिवाइस में हाई ग्रेड मिलिट्री एक्सप्लोजिव PET-N पाई गई। हुक्काम का अंदाज़ा है कि अलकायदा जैसे तरबियत याफ्ता ग्रुपों के पास इस ग्रेड का धमाका खैज मवाद दस्तियाब होने का अंदेशा है। एक ISIS ग्रुप ने भी हमले की जिम्मेदारी लेने का दावा किया, लेकिन एजेंसियों को इनके शामिल होने को लेकर यकीन नहीं है। धमाके के बाद कल रात ईरान की एक फ़्लाइट में भी ताख़ीर हुई और सभी मुसाफिरों की जाँच की गई, लेकिन कुछ भी मुश्तबा नहीं मिला। वहीं दारुल-हुकूमत में इजरायली सिफारत खाने के नज़दीक जुमे की शाम हुए धमाके के बाद हिंदुस्तान ने इजरायली हुकूमत को यकीन दहानी कराई कि इनके सिफारत खाने और इसके सिफारतकारों की हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा और कसूरवारों को पकड़ने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। दरअसल दुनिया की सबसे ख़तरनाक समझी जाने वाली एजेंसी मोसाद दिल्ली धमाके के मुजरिमीन का पता चलाएगी। मोसाद के ओहदेदार बहुत जल्द हिंदुस्तान आ सकते हैं। महाराष्ट्र के हल्का लोकसभा औरंगाबाद की नुमाइंदगी करने वाले मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकने पार्लियामेंट इम्तियाज जलील ने कहा कि शिवसेना से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद ने गुज़िश्ता रात कौमी शाहराह पर अपनी कार को गुजारने के लिए बंदूक की नोक पर ट्रैफिक में जगह बनाई। अपने ट्वीट में इम्तियाज जलील ने इस वाक़े की वीडियो भी जारी की। इस वीडियो में देखा गया कि मुंबई पूना एक्सप्रेस वे पर एक कार में बैठे 2 अफराद बंदूक लहराते हुए अपनी कार के लिए रास्ता साफ करने और ट्रक ड्राइवर को धमका रहे थे। मजलिसी रुकने पार्लियामेंट इम्तियाज जलील ने दावा किया कि इन अफराद का ताल्लुक शिवसेना से है। उन्होंने इन अफराद की फौरी गिरफ्तारी की ख्वाहिश जाहिर की। इस वाक़े पर शिवसेना ने कहा कि पुलिस इस मामले पर कार्रवाई करते हुए दरकार ज़रूरी इक़दाम उठाएगी। शिवसेना ने कहा कि कानून की नज़र में हर कोई बराबर है। कौमी दारुल-हुकूमत दिल्ली में वाक़ई इजरायली सिफारत खाने के नज़दीक गुज़िश्ता जुम्मे को हुए धमाके के मामले की जांच जारी है। दिल्ली पुलिस और खुफिया एजेंसियों की तरफ से जाए धमाके से फट चुकी बैटरी समेत कई चीज़ें बरामद की गई है जिनका मुआयना किया जा रहा है, जबकि NSG की एक टीम ने भी मौके पर पहुंचकर छानबीन की है। दरअसल दिल्ली पुलिस ने दिल्ली में रह रहे कुछ ईरानियों से भी पूछताछ की है। जिन लोगों से पूछगुछ जारी है इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिनके वीज़े की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच जुमे की शाम
اولا اوبر کی کیب سروس حاصل کرنے والوں کی بھی جانچ کی ہے۔ اسرائیلی سفارت خانے پر دھماکے کے سلسلے میں کرائم برانچ ان لوگوں کی تفصیلات کی جانچ کر رہی ہے جنہوں نے گزشتہ روز کیب کے ذریعے شام 3 بجے سے 6 بجے تک APJ عبدالکلام روڈ تک کا سفر کیا تھا۔ واضح ہے کہ جمعے کی شام وجے چوک کے قریب واقع اسرائیلی سفارت خانے پر کم طاقتور دھماکہ ہوا جس میں کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ راجیہ سبھا میں اپوزیشن لیڈر غلام نبی آزاد نے حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ بے قصور کسانوں کو لال قلعہ پرتشدد واقعے میں گرفتار نہ کریں ورنہ احتجاج میں مزید شدت پیدا ہوگی۔ انہوں نے 26 جنوری کو پیش آئے تشدد کے واقعات اور غنڈہ گردی کی مذمت بھی کی۔ وزیر اعظم کی صدارت میں منعقدہ کل جماعتی اجلاس میں غلام نبی آزاد نے کہا کہ حکومت کو ان شرپسندوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے جو اس واقعے کے اصل قصوروار ہیں۔ مہاراشٹر کے ہنگولی شہر میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ نیشنل سینٹر فار سیسمولوجی کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلوں کی شدت 3.2 ماپی گئی ہے۔ زلزلے سے کسی طرح کا کوئی جانی و مالی نقصان سامنے نہیں آیا ہے۔ زلزلے کے جھٹکے رات قریب 12:41 کے آس پاس محسوس کیے گئے ہیں۔ اس سے پہلے منگل کو مہاراشٹر کے پونے ضلع میں 2.6 شدت کے زلزلے کا جھٹکا محسوس کیا گیا تھا۔ رواں سال 17 صفر 1442 ہجری بروز اتوار عمرے کے دوبارہ آغاز کا پہلا مرحلہ شروع ہوا۔ اس کے بعد مسجد حرم میں انتظامی اور خدماتی امور کی معاون خواتین ایجنسی نے 3 مرحلوں کے دوران 20 لاکھ خواتین عمرہ زائرین اور خواتین نمازیوں کا استقبال کیا۔ اس مقصد کے لیے 235 خواتین ملازمین کو 20 تربیتی کورسز مکمل کرائے گئے تاکہ انہیں کورونا کی وبا سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار کیا جا سکے۔ ان خواتین نے بھرپور طریقے سے احتیاطی اقدامات اور تدابیر انجام دیے۔ زمینی طور پر آپریشنز کا ایک پیشگی منصوبہ تیار کیا گیا تاکہ حرم مکی میں آنے والی خواتین کو طبی لحاظ سے محفوظ ماحول فراہم کیا جا سکے۔ اس مقصد کے لیے انتظامی اور خدماتی امور کی معاون ایجنسی نے پلاننگ، کوالٹی اینڈ ٹیکنالوجی امور کی انتظامیہ کے ساتھ تعاون کیا۔ متحدہ عرب امارات نے اعلان کیا ہے کہ تیل کی دولت سے مالا مال اس ملک میں بعض غیر ملکیوں کو شہریت دی جائے گی۔ یہ منصوبہ کورونا وائرس وبا کے درمیان ملک کی معیشت کو مضبوط کرنے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ UAE نے اس سے پہلے فلسطینیوں اور دیگر کو شہریت دی جنہوں نے 1971 میں امارات کی تشکیل کے بعد تشکیل حکومت میں مدد کی۔ وقفے سے بعض دیگر کو بھی شہریت دی جاتی رہی۔ دبئی کے حکمراں شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے یہ اعلان کیا کہ جو ملک کے نائب صدر اور وزیر اعظم بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ پیشکش فنکاروں، ادیبوں، ڈاکٹرز، انجینئرز اور سائنسدانوں اور ان کے ارکان خاندان کے لیے لاگو ہوگی۔ شیخ محمد نے ٹویٹر پر لکھا کہ 7 امارات کے حکمراں وفاقی سطح پر ایسے افراد کو شہریت کے لیے نامزد کریں گے۔ جن افراد کو شہریت دی جائے گی وہ اپنی بنیادی شہریت بھی برقرار رکھ سکیں گے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی نے مرکزی حکومت کی جانب سے متعارف کروائے گئے 3 نئے زرعی قوانین کی مخالفت کرنے اپنے موقف کا اعادہ کیا ہے۔ پارٹی نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ میں ان بلوں کے تعلق سے اپنی مخالفت کو پیش کرے گی اور ریاست کو درپیش دوسرے مسائل کو بھی پارلیمنٹ میں اٹھایا جائے گا۔ TRS پارلیمانی پارٹی کے لیڈر کے کیشو راؤ نے دہلی میں یہ بات بتائی۔ انہوں نے تاہم واضح کیا کہ 26 جنوری کو کسانوں کے احتجاج کے دوران پیش آئے تشدد کا بھی کوئی جواز نہیں ہو سکتا۔ کیشو راؤ نے واضح کیا کہ TRS نے نئے زرعی قوانین پر اپنے موقف کو پہلے ہی واضح کر دیا ہے اور پارلیمنٹ میں ان کی مخالفت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ہائی بیس TV اور لائف سپین کے اشتراک سے سندھیا کنونشن گچی بالی میں سال کے بہترین صحافی ایوارڈ تقریب میں ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق و انفارمیشن ٹیکنالوجی KT راما راؤ کے ہاتھوں ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کو افسانوی صحافی ایوارڈ پیش کیا گیا۔ اس کے علاوہ سرکولیشن کے لیے رنگا ریڈی اور ایڈورٹائزمنٹ کے لیے آئی وینکٹ کو بھی لیجنڈ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس موقع پر MD ہائی بیس TV راج گوپال، نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان اور دوسرے موجود تھے۔ نائب صدر نشین قومی اقلیتی کمیشن عاطف رشید نے تلنگانہ میں اوقافی جائیدادوں کے تحفظ اور ترقی کے لیے مرکز سے ہر ممکنہ تعاون کا یقین دلایا اور کہا کہ سینٹرل وقف کونسل سے ریاستی وقف بورڈ کو گرانٹ منظور کی جاتی ہے تاکہ اوقافی جائیدادوں کی ترقی سے آمدنی میں اضافہ ہو۔ عاطف رشید نے آج تلنگانہ وقف بورڈ پہنچ کر ریاست میں اوقافی املاک کی صورتحال اور حکومت کی مختلف فلاحی اسکیمات پر عمل آوری کا جائزہ لیا۔ صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم نے خیر مقدم کیا۔ حیدرآباد پولیس نے آلودگی پیدا کرنے والے بائکس کے سائلنسر پر توجہ مرکوز کی ہے۔ بعض گاڑی سواروں کی جانب سے کمپنی کی جانب سے لگائے گئے سائلنسر میں بعض تبدیلیوں اور ترمیم کے ذریعے ان کو زیادہ آوازیں نکالنے والے سائلنسر بنایا گیا ہے۔ ایسی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے چالانات جاری کیے جا رہے ہیں۔ خاص طور پر رائل انفیلڈ بلیٹ گاڑیوں پر کمپنی کی جانب سے لگائے گئے سائلنسر میں ترمیم و تبدیلی کرتے ہوئے زیادہ آوازیں نکالنے والے سائلنسر لگانے کی شکایت عام ہو گئی ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے ایسی گاڑیوں کو ضبط کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے پولیس کی جانب سے یہ خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ اس طرح کی زائد آوازیں نکالنے والے سائلنسر کی قیمت زیادہ ہوتی ہے۔ نوجوانوں کی جانب سے اس طرح کے انوکھے سائلنسر کے تعلق سے کافی دلچسپی پائی جاتی ہے۔ ان سائلنسر سے بڑے پیمانے پر آلودگی بھی ہوتی ہے۔
رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر مجلس اتحاد المسلمین اسد الدین اویسی نے آج گلبرگہ میں کہا کہ مجلس اتحاد المسلمین گلبرگہ میں 1978 کی تاریخ دہرائے گی اور قمر الاسلام کے انتقال سے قیادت کا جو خلا پیدا ہوا ہے اسے پر کرے گی۔ مغل گارڈن فنکشن ہال رنگ روڈ گلبرگہ میں مجلس گلبرگہ کے زیر اہتمام منعقدہ ملک بچاؤ دستور بچاؤ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے اویسی نے کہا کہ مجلس کرناٹک میں ایک بڑی طاقت بن کر ابھرے گی۔ گلبرگہ، بیدر، بیجاپور اور دیگر مقامات کے بلدی انتخابات میں مجلس اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کرے گی اور کرناٹک اسمبلی انتخابات میں مسلمانوں، کمزور پسماندہ طبقات اور دلتوں کی حمایت سے فرقہ پرست حکومت کا خاتمہ کرے گی۔ اسد الدین اویسی نے کہا کہ کرناٹک میں کانگریس بی جے پی کا مقابلہ کرنے کے موقف میں نہیں ہے، جبکہ جے ڈی ایس بی جے پی کے ساتھ ہنی مون منا رہی ہے۔ ان حالات میں مجلس ہی بی جے پی کو زبردست ٹکر دے سکتی ہے۔ انہوں نے کرناٹک قانون ساز کونسل کے صدر نشین کا عہدہ حاصل کرنے کے لیے بی جے پی کی تائید کرنے پر جنتا دل سیکولر کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یہ موقع پرست سیاست کی بدترین مثال ہے۔ سیکریٹری تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن سید عمر جلیل آئی اے ایس نے انٹرمیڈیٹ سال اول اور دوم کے امتحانات کے لیے فیس کی ادائیگی کی تواریخ کا شیڈول جاری کر دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس سہولت سے ریگولر طلبہ، جنرل اور ووکیشنل کے ناکام امیدوار کے لیے کالج تعلیم کے بغیر حاضری سے استثناء کے خواہش مند امیدوار استفادہ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ امتحانی فیس کے ادخال کا آغاز 30 جنوری 2021 سے ہو گیا ہے، جو 11 فروری 2021 تک داخل کی جا سکتی ہے۔ 100 روپے جرمانے کے ساتھ فیس کی ادائیگی 12 فروری سے 22 فروری تک کی جا سکتی ہے۔ 500 روپے جرمانے کے ساتھ فیس داخل کرنے کی سہولت 23 فروری سے 2 مارچ تک فراہم کی گئی ہے۔ 1000 روپے جرمانے کے ساتھ 3 مارچ سے 9 مارچ تک فیس داخل کی جا سکتی ہے اور 2000 روپے جرمانے کے ساتھ 10 مارچ سے 16 مارچ تک امتحانی فیس داخل کرنے کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔